چودھری مشتاق آف سرکھی ڈڈیال آزاد کشمیر انہوں نے اونٹ پر وزن لدن ہونا پیا جی چھتی مار رکھنے اونٹ جی شاہ جی نے میرا سپاش نام جو مشتاق صاحب چولہے جفربار صاحب رکھا رہے یہ نام صاحب نے میرا تھوڑا اونٹ پوری آپ ہو گیا میری طرف 5000 روپیہ لگتے نام جی چودھری مشتاق آف سرکھی ڈڈیال آزاد کشمیر انہوں نے اونٹ پر 36 من وزن لوڈ ہو چکا جی تکنے اونٹ اپنی کاٹ کر دی بھائی جی پیش کرنا چودھری مشتاق آف سرکھی اس نے تو بعد ایک اور اونٹ لگایا جا سی چودھری ذوالفقار پٹھو سرکھی آزاد کشمیر یا علی 36 مان وزن لوڈ ہو چکیا جی اونٹ پر چودھری مشتاق آف سرکھی والے نے اونٹا جی کھول اونٹ کیا کرنا آخری چٹکے کھیل آخری مرحلے شامل رسا چھکنے نہیں دے رہا ہے دو دو تک پانی پانی باسی ماسا دی شادی کے لا مالکا دے نصیب چھانے دے جی اٹھ ماری زوال تاں ماٹر دے مالکا دے اٹھ ماری